السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. آج ہم بات کرنے والے ہیں اس ویڈیو میں ایک ایسے پاورفل وظیفہ کے بارے میں. یقیناً جب آپ ان کی فضیلتیں اور برکتیں جانیں گے تو آپ حیران ہو جائیں گے. اگر کوئی شخص سفر کے لیے جا رہا ہو اور اسے راستے میں کسی مصیبت کا ڈر یعنی خوف ہو، یا اسے اپنے رشتہ داروں سے جلدی ملنا ہو، یا وہ اپنی زندگی غریبی میں گزار رہا ہو، دوسرے کے محتاج پہ ہو، تو آج ہم انہی کے بارے میں تفصیل سے بات کرنے والے ہیں. تو اس ویڈیو میں آخر تک بنے رہے. اگر آپ نے ابھی تک ہمارے یوٹیوب چینل پاور وظیفہ کو سبسکرائب نہیں کیے ہیں تو برائے مہربانی سبسکرائب کر لے اور بیل آئیکن کو پریس کر دے. تو چلیے شروع کرتے ہیں. وظیفہ یہ ہے العلیو العلیو. جب آپ سفر کے لیے جا رہے ہوں تو اس وظیفہ کو آپ ایک کاغذ پر لکھ کر اپنے جیب میں رکھ لے. انشاءاللہ تعالی آپ سفر میں تمام مصیبت سے محفوظ ہو جائیں گے اور بہت جلد آپ اپنے رشتہ داروں سے بھی مل لیں گے. اور اگر آپ اپنی زندگی غریبی میں گزار رہے ہوں، کسی دوسرے کے محتاج ہوں، تو اس وظیفہ کے برکت سے آپ غنی ہو جائیں گے. یہ تمام باتیں تحقیقات کے بعد آپ کو بتائی جا رہی ہے. اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگے تو لائک اور شیئر ضرور کر دے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.